کراچی میں پاک سرزمین پارٹی کے رہنما اور ڈسٹرکٹ ممبر ویسٹ عبد المجید بھائی عرف ندیم مولانا کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ جامع مسجد بنارس اورنگی ٹاؤن نمبر 9 میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں پاک سرزمین پارٹی کی مرکزی قیادت، اہل علاقہ کی بڑی تعداد اور چیئرمین پاک سرزمین پارٹی سید مصطفیٰ کمال اور صدر پاک سرزمین پارٹی انیس قائم خانی نے شرکت کی۔ بعد ازاں ندیم مولانا کو تدفین کے لیے اورنگی ٹاؤن نمبر 8 کے قبرستان لے جایا گیا اور ان کو سپرد خاک کیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین پاک سرزمین پارٹی سید مصطفیٰ کمال نے ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ اس جدوجہد میں مارے گئے ہیں، یہ اس جدوجہد میں شہید ہوئے ہیں کہ جو اس شہر کے معصوم بچوں کے لیے پانی مانگنے کی جدوجہد تھی، جو اس شہر کے معصوم بچوں کی جانیں بچانے کی جدوجہد تھی، جو اس شہر کے معصوم بچوں کے لیے بجلی مانگنے کی جدوجہد تھی، جو اس شہر کے معصوم نوجوانوں کو جو کہ غلط راستے پہ چلے گئے ان کو سیدھے راستے پہ لانے کی جدوجہد تھی، آج سے سوا سال پہلے، ڈیڑھ سال پہلے جس جگہ یہ ہم لوگ تھے، ہماری اگر زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں، ایک دن سب نے مر جانا ہے، ہم نے بھی مر جانا ہے، لیکن مرنے کے بعد کا جو یہ عمل ہے آج کے بعد، جو اس طرف جو آج کیا جو مارنے والے ہیں کیا وہ نہیں مریں گے؟ مارنے والے بھی مریں گے، لیکن میرا ایمان ہے کہ ان کی لاشوں کو کتے کھائیں گے، ان کی کوئی نماز پڑھانے والا نہیں ہوگا، لیکن یہ رتبہ مجھے تکلیف ہے، لیکن اس تکلیف کے ساتھ مجھے ایک دلی اطمینان ہے کہ یہاں کے بعد کا سفر جو ہے وہ رائے گا نہیں جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس راہ میں شہادت دی ہے، چیئرمین پاک سرزمین پارٹی کا کہنا تھا، ہماری پوری ایکٹیویٹیز، ہمارے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے، ہم نے ہتھیار نہیں اٹھایا، آج اس شہادت پہ بھی ہم لوگوں کو مارنے مرنے جلانے کی بات نہیں کر رہے، ایک دکان ہم نے بند نہیں کرائی، ایک پتھر کسی کو نہیں مارا، سوا آج اور کبھی بھی نہیں ماریں گے، اور کبھی بھی آج بوس کل سے لے کر آج تک ہمارے لوگ، ہمارے کارکنان، جذباتی کارکنان کہہ رہے ہیں نا ہمیں کہ بھائی مصطفیٰ بھائی، انیس بھائی، ہمیں بھی اجازت دیں، ہم ان کو ٹھیک کر سکتے ہیں، ان کو صحیح کر سکتے ہیں، نہیں دوں گا، میں ہتھیار نہیں اٹھاؤں گا، میں اپنے نوجوانوں کے ہاتھوں میں ہتھیار نہیں دوں گا، الطاف حسین تو سانپ ہے، اس کو کوئی بھی نہیں ملے گا، وہ اپنے بچے کھا جائے گا، ہم نے تو کسی کو پتھر نہیں مارا، ہم نے تو کسی کو گالی نہیں بکی، ہم نے تو کسی کو گولی نہیں چلائی، میں یہاں پر آپ کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں، الطاف حسین 22 اگست کو مر گیا تھا، 22 اگست کو الطاف حسین مر گیا تھا، سیاسی طور پر، ایڈمنسٹریٹو طور پر مر گیا تھا، جن لوگوں نے فاروق ستار اینڈ کمپنی اور جن لوگوں نے یہ ایم کیو ایم پاکستان بنائی ہے، ایم کیو ایم کا نام دوبارہ زندہ کیا ہے، اس نے الطاف حسین کو دوبارہ زندہ کیا ہے، اس نے الطاف حسین کو دوبارہ سانسیں دی ہیں، ورنہ الطاف حسین کی کیپیبلٹی ختم ہو گئی تھی۔ چیئرمین پی ایس پی سید مصطفیٰ کمال نے مزید کہا، الطاف حسین کو فاروق ستار اینڈ کمپنی نے یہ ایم کیو ایم پاکستان بنا کر اپنی آسائش کے لیے، اپنی پرسن پرولیجز کے لیے، اپنی ایم پی ایم این اے شپ، اپنی جھوٹی شان و شوکت، پیسے بچانے کے لیے ایم کیو ایم پاکستان بنایا، اور ایم کیو ایم پاکستان بنا کر الطاف حسین کو دوبارہ زندہ کیا ہے، آج وہ اس کے میئر الطاف، ایم کیو ایم کا میئر الطاف حسین کے کانٹیکٹ میں ہے، وہ اس کو پیسے بھیجتا ہے، ان کے سارے لوگ ایم کیو ایم پاکستان میں شیلٹر میں، اور آج دیکھو ہمارے کارکنوں کی شہادت ہو رہی ہے، اگر ایم کیو ایم پاکستان فاروق ستار نہیں بناتے، جو لوگوں نے ایم کیو ایم پاکستان بنوائی ہے وہ نہیں بناتے، آج ندیم آج ارشد شہید نہیں ہوتا، آج یہ شہید نہیں ہوتے، آج ان کی جانیں نہیں جاتی، انہوں نے زندہ کیا ہے، لیکن میں اور اب ہم آج کے بعد سے جس کے ساتھ بھی ایم کیو ایم کا نام جڑا ہوا ہے، ہمیں اس میں اور الطاف حسین میں کوئی فرق نہیں محسوس کرتا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔